علامہ اقبال کی نصیحت ہمارے لیے مشعل راہ ہے جو مختلف مواقع پر ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ گورنمنٹ ماڈل گرلز ہائی اسکول سرگودا کی پرنسپل کا تقریب سے خطاب۔ تقریب میں بچوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور علامہ اقبال کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کا اختتام پاکستان کے قومی ترانہ سے ہوا۔ پاک پتن میں علامہ اقبال ڈے کے حوالے سے ریسکیو 1122 کے زیر اہتمام سیمینار۔ علامہ اقبال ہمہ جہت شخصیت کے مالک تھے، انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے امت مسلمہ کی رہنمائی کی۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ناصر حسان کا سیمینار سے خطاب۔ سیمینار میں علامہ اقبال کی پیدائش کے حوالے سے کیک بھی کاٹا گیا۔ فتح پور میں پولیس کی پاک آرمی کے ہمراہ ناکہ بندی۔ شہر کی فضا کو پر امن رکھنے کے لیے فتح پور تھانہ کی پولیس نے پاک آرمی کے جوانوں کے ہمراہ ناکہ بندی کی، مشکوک گاڑیوں اور مشکوک لوگوں کی چیکنگ بھی کی۔ پرامن فضا کو برقرار رکھنے کے لیے لیا پولیس کے بھرپور اقدامات۔ جہلم کے پیش نظر پولیس، رینجر اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کا علاقہ تھانہ سٹی میں سرچ آپریشن۔ 40 سے زائد گھروں کی سرچ، مشکوک لوگوں کی بائیو میٹرک تصدیق بھی کی گئی۔ ستیلی بیٹی کے ساتھ شادی کرنے والے وارث شاہ کے خلاف ملزم کی بیوی کی ہری پور میں پریس کانفرنس۔ میری بیٹی کو زبردستی اغوا کیا گیا، نامزد ملزم میری بیٹی پر ظلم کر رہا ہے اور مجھے فون پر دھمکیاں بھی دیتا ہے۔ پولیس دوبارہ ایف آئی آر درج کرے، مجھے اور میرے بچوں کی جان کو خطرہ ہے۔ لودھرا میں ایس ایچ او تھانہ صدر کی سربراہی میں پولیس کی مختلف علاقوں میں کاروائیاں۔ 30 لیٹر سے زائد شراب برآمد، ملزم گرفتار۔ ڈی پی او لودھرا کی ایس ایچ او فرحت عباس کو منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی پر شاباش، کارکردگی مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ دوست نے دوست کو قتل کر دیا۔ ڈہرانوالہ کے علاقہ 126 مراد میں دانش نامی شخص نے معمولی جھگڑے پر اپنے دوست کو خنجر کے وار کر کے زخمی کر دیا، جو زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ مقتول 8ویں کلاس کا طالب علم تھا۔ پولیس نے لاش قبضہ میں لے کر کاروائی شروع کر دی۔ خانپور میں سٹی پولیس کی جوئے کے اڈے پر کاروائی، دو جواری گرفتار، 3 فرار۔ داؤ پر لگی رقم اور موبائل بھی برآمد۔ جواری میچز پر جوا کراتے تھے، ایس ایچ او خان شبیر کی میڈیا سے گفتگو۔ تلاکنگ کے قریب بس پل سے نیچے جا گری، 24 جاں بحق، 70 کے قریب زخمی۔ زخمیوں کو تلاکنگ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خودکشی یا قتل، برے والا تھانہ سٹی کی حدود فضل آباد میں کھیتوں سے 25 سالہ نوجوان کی ناش برآمد۔ نوجوان نے فجر کی نماز میں امامت کرائی۔ صہیب کا آج نکاح تھا جس سے وہ خوش نہ تھا، والد ذوالفقار احمد کی گفتگو۔ پولیس نے ناش قبضہ میں لے کر تفشیش شروع کر دی۔ فوٹا باس میں دھند کے باعث 3 مختلف ٹریفک حادثات، 2 خواتین سمیت 4 افراد شدید زخمی۔
खानपुर में 40 करोड़ की लागत से दिया गया मेगा प्रोजेक्ट करप्शन की नजर। सड़कें बारिश का एक झटका भी बर्दाश्त न कर सकी। MNA शेख फयाजुद्दीन ने हुकूमत को इस करप्शन से आगाह किया, लेकिन ठेकेदार के खिलाफ अमली तौर पर कोई एक्शन नहीं। खानपुर के नवाही इलाका सहजा बासिया नहर में नामालूम शख्स की तैरती हुई लाश देखकर अहले इलाका ने रेस्क्यू 1122 को इत्तला कर दी, जिस पर रेस्क्यू के जवानों ने बर वक्त पहुंचकर लाश को नहर से निकाल लिया।